السلام عليكم دوستو، میں عمران اوان اور آج میں ہوں ریاض گیلری ریاض شہر میں. تو آپ کو میں دکھاتا ہوں اس کی خوبصورتی اور اس کی شاپنگ مال سے ڈفرنٹ ہے، بہت مختلف اس میں سے، اور یہ ایک اچھا اور خوبصورت مال ہے. تو آئیے چلتے ہیں اور دیکھتے ہیں آپ کے ساتھ.
साहब जी मुझे इजाज़त इंशाल्लाह मिलेगी नेक्स्ट वीडियो में, तो आप तक के यही ओके, अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम।